مولانا میثم جرولی صاحب اپنے خاندانی اثرات اور اس کی وراثت کے ساتھ ہمیشہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے حق کا دفاع کرتے رہے، اور یہی انداز ان کے والد بزرگوار خطیب الایمان مولانا مظفر حسین تہ جرولی صاحب کا تھا، اور ان کا تعلق خانوادہ صاحب ابقات الانوار سے تھا، جو کتاب لاجواب و بے مثال ہے، جس میں اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کے حق کا دفاع کیا گیا ہے، جس کتاب کے لیے آیت اللہ خمینی علیہ الرحمہ نے کہا تھا کہ اس کا چھپوانا اور اس کی طباعت واجب ہے، اور آج تک ولایت علی اور حق اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کے سلسلے میں ایسی کتاب نہیں لکھی گئی۔ تو چونکہ مولانا میثم کاظم جرولی صاحب کا تعلق بھی اسی خانوادے سے تھا، اس لیے ساری زندگی وہ اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کے حق کا دفاع کرتے رہے، اور ممبر سے فضائل و مصائب محمد والے محمد علیہ الصلاۃ والسلام بیان کرتے رہے۔ پروردگار عالم ان کے درجات کو عالی کرے اور ان کی مغفرت فرمائے۔